आज मैं आपको सुनाती हूँ दो जहानों के सरदार की पैदाइश का वाक़या। अल्लाह अकबर। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मशहूर नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आपके वालिद का नाम अब्दुल्ला, दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब, दादा के वालिद का नाम हाशिम, उनके वालिद का नाम अब्द मनाफ, उनके वालिद का नाम, पूरा नसब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान किया गया। और वालदा माजिदा का नाम आमना और इनके वालिद का नाम वहब, इनकी वालदा का नाम, इनके वहब के वालिद का नाम अब्द मनाफ, इनके वालिद का नाम ज़ुहरा। इनके हैं ये अब्द मनाफ दूसरे हैं, ये वो वाले नहीं जो अल्लाह के नबी के ख़ानदान के, ये दूसरे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए हैं, अल्लाह के नबी जब पैदा हुए तो उनकी वालदा कहती हैं एक नूर आया, एक नूर। आय हाय, मेरे नबी की आमद अजीब आमद है। मेरे बच्चा पैदा होता है, साथ गंदगी आती है। मेरे नबी की आमद अजीब आमद है। आते ही खुशबू फैलती चली गई, फैलती चली गई। ये आंत माँ की साथ मिली हुई होती है, ये जो जिसे हम ये कहते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफ ये है माँ के साथ से कटी हुई आई, बाहर मखतून आए, खतन हुए वे, खुशबूदार नहाए धोए हुए। वो परेशान दाई परेशान कि ये कौन है, ये कौन है, हैं? ये आमना तेरा बच्चा कैसा है, ये कैसा बच्चा पैदा हो रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हैं 10-15-20 मिनट का बच्चा पूरी करवट बदली, हाथ रखे जैसे सजदे के लिए हाथ रखे जाते हैं, और पूरा सजदा किया, पूरा सजदा जैसे सजदे में चले जाते हैं। लंबा सजदा करके आप सबको बताया जा रहा है नमाज लेकर आ रहा हूँ, इसे ना छोड़ना। पहले 15 मिनट में सजदा ही कर कर दिखाया, फिर सीना उठाया, फिर हाथ पर आसरा लिया और इस हाथ को ऊपर उठाया और शहादत की उंगली को ऊपर किया, तो सारे कमरे में नूर ही नूर फैल गया। माँ परेशान हैरान होकर बच्चे को गोद में ले रही है और गौर से देख रही है कि ये क्या बच्चा है। घर की छत फटी और एक बादल अंदर आया, एक नूर अंदर आया, जैसे धुंध नहीं आती, धुंध ऐसे पूरे कमरे में धुंध छा गई। बच्चा नजर नहीं आ रहा। आवाज आई, उस बादल के अंदर से आवाज आ रही है कि इस बच्चे को मगरिब व मशरिक फिरा दो, कुल कायनात फिरा कर बता दो। जो इनके पीछे चलेगा उसको मंजिल मिलेगी, जो इनके पीछे चलेगा उनको रास्ता मिलेगा। हाँ, वरना भटक कर हलाक हो जाएगा, उनको रास्ता मिलेगा। हलीमा की लागर सवारी, लागर आगे बताती हूँ, लागर सवारी को अल्लाह दौड़ा रहे हैं, चला रहे हैं। जो इनके पीछे चलेगा उनको रास्ता मिलेगा। आवाज आई बादल में से, हैं? इसे आदम के अखलाक दो, शीस की मारफत दो, नूह की शजाअत दो, इब्राहीम की दोस्ती दो, इस्माइल की कुर्बानी दो, लूत की हिकमत दो, साले की फसाहत दो, इसहाक की रजा दो, याकूब की बशारत दो, यूसुफ का हुस्न जमाल दो, मूसा का जाहो जलाल दो, यूशा का जहाद दो, दानियाल की मोहब्बत दो, इलियास का वकार दो, दाऊद की शीरी ज़बां दो, अयूब का साबिर दिल दो, यूनुस की अतात दो, और यहया की इस्मत और पाक दामनी दो, और ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ुहद दो। हाँ, तमाम अंबिया के अखलाक इस बच्चे को दे दो। हाँ, ये माँ के पेट से निकलकर 1.25 लाख नबियों का इल्म लेकर सीने में उतर रहे हैं। 1.25 लाख नबियों का। सुम्मा दना फतदल्ला व कौन है अल्लाह, अल्लाह अल्लाह कह रहे हैं मेरा नबी है, मेरा नबी है, मेरा नबी है।
میرا نبی ہے جسے میں نے پیدا کیا۔ ان کے پیدا ہوتے ان کی ماں کہتی ہیں جب میرا یہ بیٹا، جب اس کی دائی نے یہ دیکھا تو ان کی ماں کہتی ہیں جب یہ پیٹ میں بھی تھا تو میں نے ایسے ہی عجیب عجیب واقعے دیکھیے، جب میں چلتی تھی میرے اوپر ایک بادل سایہ کر لیتا تھا، جب میں جس کنویں سے پانی لینے جاتی تھی اس کنویں سے پانی اچھل اچھل کر میری طرف آتا تھا کہ ہمیں برتن میں ڈال لیا جائے۔ اللہ اکبر۔ اور مجھے وہ کہتی ہیں پورے عرصے میں کبھی کوئی درد نہیں ہوا، کبھی کوئی چھینک نہیں آئی، کبھی کوئی سر میں درد نہیں ہوا، مجھے پتہ ہی نہ تھا کہ یہ بچہ میری کوکھ میں ہے۔ ایسی آسانیوں کے ساتھ اللہ نے میرا حمل رکھا۔ ہاں، یہ ہمارے نبی کی پیدائش ہو رہی ہے۔ یہ پیدائش کے اوپر اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمیں بشارتیں دے رہے ہیں، ہمیں بتایا جا رہا ہے ہم محمدی بن جائیں، ہم چند روزہ زندگی کو لے کر آئے ہیں، چند روزہ زندگی کو میری بہنوں اس دھوکے سے باہر آ جائیں، اس دھوکے سے باہر آ جائیں جو میرا نبی لے کر آیا اس کے پیچھے چلو۔ اس کے پیچھے چلو۔ ابو سفیان ایک خوبصورت زندگی لایا ہوں، نبی کہہ رہے ہیں دنیا کی عزت آخرت کی عزت لایا ہوں۔ ہاں، ہمارے نبی کو یہ عزتیں دی گئیں میری بہنوں۔ عرب میں رواج تھا کہ پیدائش کے بعد بچوں کو لے کر جاتی تھی دیہاتوں میں، شہر میں کیونکہ حج وغیرہ کی وجہ سے مسافر بھی آتے تھے، تجارت بھی ہوتی تھی، تو ان کو یہ تھا کہ ہمارے بچے دیہاتوں میں خالص دودھ خالص پئیں اور خالص ماحول میں پلے بڑھیں تاکہ طاقتور ہوں۔ تو ساری دائیاں ہر سال آتی بچے لینے کے لیے، ساری دائیاں آئیں اور امیر امیر خاندانوں کے بچے لے گئیں۔ دائی حلیمہ کی سواری بہت لاغر تھی، وہ آئی بچہ لینے آئی تو سارے بچے بڑھ چکے تھے کیونکہ سارے پہلے پہلے پہنچ چکے تھے، وہ اپنی سواری کی وجہ سے لیٹ ہو گئی تھی۔ اس کو پتہ چلا ایک یتیم بچہ ہے جس کا باپ نہیں ہے، اس نے کہا مجھے کون دے گا، میں تو آئی ہی اس لیے ہوں کہ دودھ پلاؤں تو کوئی اجرت ملے، اپنا گھر چلاؤں۔ لیکن وہ گئی، اس نے کہا جب کوئی نہیں تو دیکھ تو آؤں، جا کے دیکھنے گئی اس چہرے کو 14ویں رات کے چاند کو تو تاب نہ لا سکی، تاب نہ لا سکی، مسلسل دیکھتی ہی رہ گئی کہ یہ 14ویں رات کا چاند ہے یا یہ کوئی بچہ ہے، اور بے سختہ کہا میں اس کو لے کر جاؤں گی اور اس کو دودھ پلاؤں گی۔ اس کی ماں نے کہا یہ تو یتیم در یتیم ہے، اس کا کوئی نہیں جو تجھے دے سکے۔ اس نے کہا کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، میں لے کر جاؤں گی۔ جیسے ہی لے کر باہر آئی تو ایک دیکھتے ہیں نا کہ کسی میں نئی جان آتی ہے، ان کی سواری کی جو ٹانگیں لڑکھڑائی ہوئی تھیں وہ سیدھی ہو گئی، ہاں وہ سیدھی ہو گئی، اس کو بھی پتہ چل گیا ہے کون سا سوار آ رہا ہے۔ یہ کہتی ہیں میں نے اپنے شوہر کو بچہ پکڑایا تو سواری چلنے لگی اور جیسے ہی میں بیٹھنے لگی میں نے بچہ پیچھے لیا، ظاہر عورت پیچھے بیٹھ رہی تھی تو اس نے بچہ پیچھے لیا تو سواری ویسے ہی نیچے بیٹھ گئی، چلے ہی نہ۔ ہم نے بڑا زور لگایا، وہ کہتی ہیں پر ہماری سواری نہیں چل رہی تھی۔ پھر ہم نے بچے کو میرے شوہر نے پکڑا اور کہا اچھا نیچے تو اتر، تو سواری پھر چلنے لگ گئی۔ پھر ہم نے یہ اسس کیا، ہم نے یہ دیکھا کہ جب ہم اس کو آگے بٹھاتے ہیں، اگلا بندہ پکڑتا ہے بچے کو تو سواری چلتی ہے، جب پچھلے بندے کے پاس آتا ہے تو سواری نہیں چلتی، تو ہم نے اس کو آگے رکھا تو وہ سواری چلنا شروع ہو گئی۔ او میری بہنوں، او میری بیٹیوں، او میرے گھر کی سردارنیوں، بتایا جا رہا ہے کہ نبی کی سنتوں کو آگے رکھو گی تو زندگی کی گاڑی چلے گی، ورنہ چاروں طرف سے پھنس جاؤ گی اور نہیں پتہ چلے گا، چاروں طرف سے پھنس جاؤ گی میری بہنوں، چاروں طرف سے پھنس جاؤ گی۔ ہاں، نبی کی زندگی کو آگے رکھنا ہے۔ پھر وہ کہتی ہے میری سواری ایسی دوڑی کہ جو مجھ سے پہلے قافلہ نکلا تھا عورتوں کا بچے لے کر وہ ابھی پیچھے تھے اور میں گھر پہنچ گئی۔ میں جیسے محمد کو لے کے میں نے اندر قدم رکھا، میری لاغر بکریاں، میری بیمار بکریاں، میری مرنے والی بکریاں کھڑی ہو گئی
اور ان کے थन लटकने लग गए दूध से, जो महीना महीना दूध नहीं देती थी, और जिनके दूध से अगर निकलता भी थनों से तो आधी प्याली से कम दूध निकलता था। वो ऐसे दूध दे रही हैं मुझे, ऐसे भर गए उनके थन। नबी आ गए हैं, मोहम्मद आ गए हैं, अहमद आ गए हैं, कासिम आ गए हैं, नबी आ गए हैं इस सहन में। इस सहन को क्या पता इनके भाग जाग गए। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरां तो सदके, तू मदनी दा झूला झुलेंदी भी हो से। ए हलीमा तेरे मुकद्दरों पे सदके हम, हलीमा दाई तेरे मुकद्दरों पे सदके तू कैसे नबी का चेहरा धुलाती होगी, उसका झूला झुलाती होगी, उसको सुरमा लगाती होगी। हलीमा मैं तेरे मुकद्दरां तो सदके, तुम मदनी दा झूला झुलेंदी भी हो से। पाँव पाँव चलाती होगी हाथ पकड़ के, मेरे नबी को देखती होगी, उनकी अदाएं देखती होगी। हैं वो मोहम्मद, वो अहमद, वो हामिद, वो महमूद, वो कासिम, वो आकिब, वो फातेह, वो शाहिद, वो हाशिर, वो रशीद। हैं वो रशीद, वो मशहूद भी हैं, वो शाहिद भी हैं, वो हाशिर भी हैं, वो रशीद भी हैं, वो बशीर भी हैं, वो नज़ीर भी हैं, वो दाइन भी हैं, वो शाफिन भी हैं, वो हादिन भी हैं, वो महदी भी है, वो माही भी है। वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। हैं कहती हैं कि यतीम थे तो कोई खिलौना लाने वाला नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा एक दफ़ा, तो मैंने देखा, मैं अपने कमरे में थी, मैंने देखा चाँद कभी इधर होता है, कभी उधर होता है, कभी इधर कभी उधर। मैं बाहर आई तो मैंने देखा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हुए हैं, एक बच्चा जैसे चरपाई पे लेटा होता है, तो वो उंगली इधर करते हैं तो चाँद इधर आता है, उंगली इधर करते हैं तो चाँद उधर जाता है। वो मेरे नबी को खिला रहा था खिलौना बन के। हाय हाय उस नबी की सुन्नतें छोड़ बैठे, हाय उसके तरीकों से नफरत, हाय उसके तरीकों को पीछे डाल दिया। जिसका खिलौना भी चांद बना हो, उस नबी के तरीकों को पीछे डाल दिया। क्या जुल्म कर बैठे हम जिंदगी के साथ। एक दफ़ा उनकी बहन शीमा कहती हैं, अम्मी मैं बकरियां चराने नहीं जाऊंगी, मुझे भाई को साथ भेजें। तो माँ कहने लगी, हलीमा पागल है, वो तो छोटा नन्हा मासूम बच्चा, वो तेरे साथ बकरियां क्यों चराएगा। कहा, अम्मी भाई बकरियां नहीं चराता, भाई जब मेरे साथ होता है तो मेरी बकरियां सामने सामने से घास खाकर आकर जल्दी जल्दी बैठ जाती हैं और थोड़े में उनका पेट भर जाता है। वो भी मेरे भाई को देखती रहती हैं और मैं भी भाई को देखती रहती हूँ। ऐसा हसीन चेहरा। हाय क्या कर रहे हो, किधर भाग रहे हो अल्लाह के नबी की सुन्नतों को छोड़ के। जानवरों को भी पता कि हमारे नबी। अम्मी भाई को बकरियां भी देखती रहती हैं और मैं भी देखती रहती हूँ। जब मैं वापस आने लगती हूँ तो वो बकरियां लाइन में भाई के पीछे पीछे चलती हैं। मैंने गोदी भाई को उठाया होता है। अल्लाह अकबर। हाँ, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, वो मुबीन भी है, वो कवी भी है, वो यासीन भी है। हाँ, वो मुज़म्मिल भी है, वो मुद्दस्सिर भी है। मेरी बहनों, उस नबी की सुन्नतों को छोड़ दिया, उस नबी का नाम लेना छोड़ दिया, उसके काम को, उसके दीन को लावारिस छोड़ रहे हो। ओ अल्लाह, हमसे बेहतर कौमों से ये काम लेगा। हाँ, हमसे बेहतर कौमों से अल्लाह ये काम लेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर ऐसे ऐसे वाक़यात हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस साल पैदा हुए जिस साल आमुल फ़ील का वाक़या हुआ, यानी अब्रहा। जिस साल अब्रहा हबशा का बादशाह हाथियों के साथ लश्कर लेकर खाना काबा को ढाने के इरादे से आया था और नाकाम होकर वापस गया था, इसी साल 12 रबी अव्वल के महीने में पीर के दिन मक्का मुअज़्ज़मा में हमारे नबी पैदा हुए। हाँ,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی خوبصورت ترین ہستی تھی، جس کے حسن کی آج بھی پورا یورپ بھی کہتا ہے اس سے حسین کوئی بندہ نہیں تھا، جس کے بارے میں قرآن اور کتابیں بتاتی ہیں، ان کی اپنی کتابیں بتا رہی ہیں۔ یہ محمد کو چھوڑا تو راستہ بھول جاؤ گے زندگی کی کامیابیوں کا۔ اللہ نے بنایا ہی دنیا کو اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میری بہنوں۔ ہاں، اس امت نے وہ سب کچھ کر دیا جو پہلی امتوں نے کیا، ان کو بندر خنزیر بنا دیا۔ ہمیں کیوں چھوڑ رہا ہے اللہ؟ کیونکہ میرے نبی کی آنسو، میرے نبی کی آہیں، میرے نبی کی فریادیں، میرے نبی کا رونا، میرے نبی کا پیٹ پہ پتھر باندھنا، اس نے روک دیا ہمیں عذاب سے، ورنہ ہمیں وہ عذاب ملتا، اوئے ہمیں وہ عذاب ملتا جو ہم سوچ بھی نہ سکتے۔ شروع سے میرے نبی کو غموں میں رکھا گیا، شروع سے غموں میں رکھا گیا۔ اور ہمارے نبی میری امت میری امت میری امت کرتے کرتے وہ جو عرشوں پہ جا کے ہمیں نہیں بھولا۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہتے ہوئے ہمارے لیے سلام لا رہا ہے وہاں سے۔ آخری وقت میں بھی کہہ رہے ہیں اے میری امت، آتے ہوئے بھی سجدہ کر کے دکھایا، جاتے ہوئے بھی دکھایا، اے میری امت، اے میری امت، اے میری امت۔ اللہ کے نبی کی پیدائش آپ کو کیا پتا کیا تھی؟ اللہ اللہ اللہ، ایسے ایسے معجزے ہوئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی کے ایسے ایسے معجزے بچپن کے کہ حضرت شیمہ کہتی ہیں کہ میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے اور دو لوگ آئے اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹایا، ان کا سینہ پھاڑا، ان کے دل کو نکالا اور ان کو صاف کر رہے ہیں۔ یہ واقعہ جب انہوں نے اپنی ماں کو بتایا تو ان کی ماں نے کہا کہ اب ہمارے نبی 5 برس 2 دن کے ہو گئے ہیں، تو چل کر ان کو واپس کر آتے ہیں۔ جب وہ واپس لے کر گئیں، اپنی والدہ کے ساتھ جا رہے تھے، ننیال میں رکے، کافی عرصہ رہے، کافی عرصہ والدہ کے ساتھ، مطلب کتنے 5 برس 2 دن کے تھے تو اپنی دائی حلیمہ کے پاس سے گئے، اور 6 برس کے تھے تو ماں بھی بچھڑ گئی۔ پھر دادا نے پالا، دادا بھی بچھڑ گئے، پھر چاچا نے پالا، چاچا بھی بچھڑ گئے۔ اگر کسی پہ بہت مصیبتیں آ رہی ہیں نا تو وہ یہ سمجھ لے کہ اب مجھے کوئی بہت بڑا انعام ملنے والا ہے۔ ہاں، بہت بڑا انعام ملنے والا ہے اللہ کی طرف سے۔ اور ایک صحابی کہتے ہیں اگر اللہ کے نبی کوئی بھی معجزہ نہ دکھاتے، نہ چاند توڑتے، نہ درختوں سے کلمہ پڑھواتے، نہ کچھ کرتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اتنا خوبصورت تھا کہ لوگوں نے دیکھتے جانا تھا اور کلمہ پڑھتے جانا تھا۔ ہاں، میرے نبی کے کیا سمجھا بیٹھے ہیں ہم، کیا سمجھے بیٹھے ہیں اپنے نبی کو، ہیں اللہ کا واسطہ، اللہ کا واسطہ، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پہچانیے، پہچانیے اپنے نبی کو، ورنہ بہت پیچھے چلے جائیں گے میری بہنوں، بہت پیچھے چلے جائیں گے ہم، نہیں بچ سکیں گے ہم اگر ہم نہیں نکلیں اس گندگی سے، اس جہالت سے۔ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لیں، اللہ سارا ہی معاف کر دے گا۔ اس نبی کے لیے، اس نبی کے دین کو چھوڑ بیٹھے جو طائف میں پتھر کھائے کھائے
جو طائف میں پتھر کھا لیے اس نے اس دین کو میرے آپ کے بچوں تک پہنچانے کے لیے، جو 6 گھنٹے دھوپ میں بیٹھ کر ہمارے لیے دعا کر رہا ہے، جو مرتے وقت بھی ان کی بیوی کہتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ہمارے گھر میں اتنا تیل نہیں تھا کہ ہم دیا جلا لیتے، میں پڑوس سے جا کر تیل لے کر آئی اور میں نے دیا جلایا کیونکہ نبی کا آخری وقت تھا۔ او میری بہنوں، اس نبی کو چھوڑ دیا جس نے اپنے لیے دنیا میں سونے کے پہاڑ نہیں بنوائے، پر امت کے لیے دعائیں کرتا کرتا گیا کہ میری امت کا کیا ہوگا، میری امت کا کیا ہوگا، دعائیں کرتا کرتا گیا۔ اس کا سوچیں